الحمد لله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي أمي وآله صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وهي رب جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا، وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو راستہ بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. سب سے پہلے بات عرض کر دوں کہ میرا پورا نام محمد قمر عالم ہے. محمد لوگ چھوڑ دیتے ہیں. دوسری بات یہ، میرے نام کے ساتھ کبھی بھی یداب القاب میں لکھے جائیں، زبت القیا نمونۂ سلف، مجھ جیسے کو اگر کہا جائے گا پھر بزرگوں کے تعلق سے بھی پتہ نہیں لوگوں کا کیا کیا خیال جائے گا، ایسے ہی فلاں زبت القیا بھی تھے، فلاں نمونۂ سلف بھی تھے. اس لیے اس طرح کے آداب القاب میرے نام کے ساتھ کبھی نہ لکھے جائیں، نہ اعلان کیا جائے.